ماسی دعا بڑے حجت خدا رحمان اللہ رحم اللہ عزت آل محمد واسطے تحریف واجب الاحترام برادر محترم ذاکر رضوان حضر خان کی آمد دی سائی و محنت اپنی بارگاہش قبول فرمائے استاد ذاکرین مرحوم مغفور حاجی زوار عاشق حسین خان کی آمد دی درجات بلند فرمائے کریم اللہ عزت آل محمد واسطے پھراواں دے جوڑ سلامت فرمائے رحمان اللہ عزت آل محمد واسطے امام برحق دے پاک ظہور اچ تاجیل فرمائے اللہم اجل ولی کل فرج رب صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج قیم آل محمد تمام دعائیں قبولیت کی خاطر نواز بلند صلوات میں آبانی ہون دی حیثیت وچ حاضر ہاں میرے بھائی میرے موسے نے فقط حاضری دیونی ہے ایڈی زخمی ہے شبیر دی دی اگر آسے پاس ایک سے عبادت آیا ایڈی زخمی ہے شبیر دی دی جڑے ویلے زوار سے باپ دا سر ملے میری مخدوم رو رو کیا دی بابا تیرے قاتلاں اتنا مارے میں نے دور پاوڑا لی جا نہیں بچا جوانی نصیب ہوئی بسم اللہ تیرے روڑا جی بابا لو کرا جی بابا لو کرا صرف دعا فرما تیرے قاتلہ اتنا مارا ہے کوئی ہک لمحے میں تیرا ضائع نہیں کرنا ماتمی عزدارو بس ہک جملے دا میرے عزیز دا حکم ہے خان صاحب بے شاگرد نے وہ جملہ پڑھ دا سات یا اٹھ منٹ دی نوکری پورے رستے مدینے تو بھن کے کربلا تو بھن کے شام تک جیڑی چپ کر کے گئی ہے نا او علی اصغر دی ماں ہے اے مرد جی نے تو سنے بسم اللہ کرا جیڑی چپ کر کے گئی ہے او علی اصغر دی ماں ہے علی دی امیر نو نسیم خان صاحب نہ کتھیں کھانا منگے نہ کتھیں ویرن پانی منگس نہ کتھیں آنکھ سجاد سواریوں کی دیو ہاں میں سب کے ہوتا ہوں بزرگ زدار ان بڑی گل کی تنیا دن امیر ہمیشہ خموش رام دن پورے رستے جو میری مخدومہ نہ کی تھائیں کھاڑا منگے نہ کی تھائیں پانی منگے ہکی جاتے بولیے کیڑا زدار اے دیو دے مجمع جو جے دی ہے نہ نکل سی جدہی نہ اعلان کی تینا حلق دا بزار سجاؤ امات میں عزدارو حلق میری سین دا پیکا شہرہ دعا منگی کرو شالک نہیں کہیں پوتر نال مارکے بسم اللہ کرا جوانی نصیب ہوئی بی بی ادی سجاد میں دے قریبا دو گلاں تے ہک وین منبر پہ چھڑے نا سجاد میں دے قریبا امام سجاد خان جی قریب ہیں بی بی ادی سجاد ہک دفعہ دس کیڑا شہر ہے سیدہ دے اما تھوڑا پیکا شہر ہے یہ گل ہر کہیں سنیے حوصلے نال لو گلی سن زیادہ میں نہیں پڑھنا ماتمی عزدار اور دور دور دے عزدار میرے سامنے بیٹھے گل ہر کہیں سنیے جی میں زخمی کرنا علی دھی سوئیے نا شبیر دی مرحبا انہیں حق بندہ جی میں ہون بھائی کر چھوڑیے ماتنی عزدار ہو کولا کھڑی آدھی اما حسلن آل بابا کولا کھڑی آدھی اما ہی کے دفعہ والد سائے کے جی بابا ہاں میں سچ کے ہو بابا مولد عزت علی مدہ خان ان بھائی رضوان آدھن دعا مگی کرو انشاءاللہ کوئی دھی پے کے اجڑ کے نہ آگے محسد کے تھی ماما سوما دیئے کیڑا شہر ہے آخری گلتے میرا مین شروع آدیئے تیرا نانکا تیر میرا پیکا شہر ہے یہ لفظ جڑی وجہ تو میں نشان محنت کیتی ہے ماتمی عزدارو میرے انتہائی واجب والے درام ان ڈھیر ساری اندوام نہیں جگ ساتھ دعا گنن دکھا تر لفظ آدھا میری مخدوم آکھ ہے ماں اما تو سکیتا اعلان اما میری ٹھوکی سوائے ماں مل دے اما شکر کر تیرے پیکاں دے در لکھا دا پئے اما جے اجازت دے میں تیرے پیکاں دے درواز پہ میں ٹھوکی آلیا واسطے ہی چادر مانگا مرحبا وین قبول ہوں نے بسم اللہ کرا غفر زندگی درا تو کرا خطا میری نوکری آخری گل تو وین شروع ٹوری میری مخدومہ اللہ لعنت کرے شکر ملہوں دے ادھے سجاد جتنے تک یہ واپس نہ ملے ان دی زمانت کون دے سی امام دی رات بات پہیے سید آدھے میں نکاڑ جا میں دروازے تے آگ کھڑیے اندر قدم نس رکھا کیوں امتا کوئی جھڑا چڑے بے جھڑ کا دی ڈری ہوئی ویران رسیاں لے ہسار تے رکھا دیئے کوئی ہے جڑا میں کوئی ہک چاہ کر دے بے
آمنہ خط آسے پاسے دا خیال چھوڑے آمنہ خط او نہیں بی بی نماز انا بی بی مصلی تے بیٹھے دا دی دئی میرے قریب آ سارے گھر چوکے جڈی آواز آدا اے کھانا دیو پانی دیو اج ہے کوئی بچی تے مگدی چادرا ہے آمنہ خاتون آ دی اس بچی دے میرے کناں تے ایویں آواز آئی ہے جے میں دے ویڑے چوں سالاں دی میری رباب لے لئی آئی ماتمی ازادار آ دی چادرا چا دروازے تے وان جئی چادرا چا کے آئیے بچی دے چہرے تے نگاہ پئیے ہاتھ کمب گئے او ماتمی ازادار آ چادرا ڈھائے پئیے الحمدللہ دی سارے گھر تے چار سالاں دی بچی ہے جدے کان زخمی ہے نا رو رو کے آدی ہے میں غور نال دکھائی انج لگدا ہے اودے چھڑا وڑا لا صدقے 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 مرحبا مرحبا الحمدللہ دی میں غور نال دکھائی انج لگدا ہے اودے چھڑا وڑا لا کوئی نا او ماتمی ازادار جلدی نال جا فرمائی ملکہ سبحان اللہ سبحان اللہ.